أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اچھے اخلاق پیدا کرے، اسی طرح اللہ رب العزت جو جو بھی اچھے کام کریں گا اس کا بدلہ آخرت ملنے والا ہے، اور ظاہر سی بات ہے جب انسان عاجز نہیں ہوں گا اور اچھے کام کریں گا تو اس کو اس کا بدلہ ملیں گا، چاہے پھر وہ کام ہے مکمل نہ کر پاؤں، شروعات تو کروں، اس کی کوشش تو کروں، اور اللہ رب العزت کسی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع نہیں کرتا. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 115 میں اللہ نے فرمایا اور کہا، وما یفعلون من خیر فلن یکفروا، کہ جو بھی تم کام کرو گے اللہ اس کو ضائع نہیں کریں گا، اس کو تم سے ہٹانا دیں گا، بلکہ اس کا ہمیں اچھا بدلہ ملنے والا ہے. تو ہم عاجزی اور سستی سے ہم مسلمان باہر نکلے، ہر قسم کی عاجزی سستی، اور دیکھیں پھر اللہ کے پاس کیسے بدلے ہمارے اس دنیا میں محنت کرنے کے. اور جو کچھ محنت ہم کرتے ہیں جس کا مقصد خالص دین ہوتا، حلال روزی کمانا یہ دین ہے، تعلیم حاصل کرنا تاکہ ایک اچھا انسان بنوں یہ دین ہے، تاکہ وہ ذریعہ بنے حلال روزی کا یہ دین ہے، تعلیم حاصل کروں تاکہ کائنات کا علم حاصل ہو، تاکہ اپنے رب کی معرفت ہو یہ بھی دین ہے. محنت مشقت انسان جو بھی کرے، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، پہننا اوڑھنا، خریدنا بیچنا، سب دین ہے، یاد رکھے. اور سب کے اندر میں سستی کاہلی عاجزی سے دور ہوں، اور محنت تو کرو، اور محنت کرنے والوں کے نتیجے کیا ہے؟ عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ اس کی جیتی جاگتی مثال ہے.